أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمنن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 228 ہے اور اس آیت کا درس گزشتہ ہفتے شروع ہوا تھا جس میں طلاق سے متعلق بعض اہم مسائل کو ہم نے جانا اور پڑھا تھا کہ طلاق کا کیا مسئلہ ہے اور طلاق کے بارے میں قرآن و سنت نے ہماری کیا رہنمائی کی ہے. گزشتہ درس میں طلاق کے اسباب میں سے بعض اہم اسباب کو بیان کیا گیا تھا کہ یہ وہ اسباب ہیں جن کی بنا پہ اکثر و بیشتر طلاق واقع ہوتی ہے, اور اگر پہلے سے خیال رکھا جائے اور احتیاط کی جائے اور خاص طور پر اگر تمام رشتہ دار ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کریں اور ہر ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کرتا رہے تو یہ نوبت پیش نہ آئے. گزشتہ درس میں ہم نے پانچ اہم وہ مرحلے بھی بیان کیے تھے جو طلاق سے قبل جن کا ہونا ضروری ہے, اور جب بھی کسی خاندان یا گھر میں اختلافات پیدا ہوں تو اس صورت میں اصلاح کے لیے ان پانچ مراحل سے گزرنا ضروری ہے. اور یہ سارے پانچ مراحل اگر طے کر لیے جائیں اور اس کے باوجود اصلاح اور صلح کی کوئی صورت نظر نہیں آتی, اور یہ پانچوں کام مرد کی طرف سے یا اس کے خاندان کی طرف سے, بیوی کی طرف سے یا بیوی کے خاندان کی طرف سے یہ سارے کام ہو گئے اور اس کے باوجود اتفاق کی, رضامندی کی, صلح کی, اصلاح کی اور باہم مل کر رہنے کی کوئی صورت نہیں بنتی, تو اب آخر میں جو آخری حل ہے وہ یہ ہے کہ اب علیحدگی اختیار کی جائے, اور وہ علیحدگی طلاق کی صورت میں اختیار کی جائے. اور دونوں اس بات کو کبھی نہ بھولیں کہ طلاق کے وقت نیت پھر بھی یہی ہو کہ ہم نے اور ہمارے خاندان کے لوگوں نے تو اپنی تمام کوششیں کر لیں, لیکن اس کے باوجود صلح اور اصلاح اور عدل اور رضامندی اور یہ چیزیں ہمیں نہیں میسر آئیں, تو اب اور کوئی راستہ نہیں ہے کہ ہم الگ ہو جائیں. اور یہ علیحدگی بھی خاندان کے اور خود ہمارے مفاد میں ہے. یعنی طلاق اور علیحدگی میں نیت ہدف, اور طلاق کا مقصد ظلم نہ ہو, فریقین میں سے ایک دوسرے کو اذیت پہنچانے کا ارادہ یہ نہ کیے ہوئے ہو, بلکہ یہ طلاق کا مسئلہ بھی اس طریقے پہ ہو کہ یہ جو حل ہیں ان حلول میں
ये एक यूं समझ लीजिए कि कड़वा खूंट है जो हमें पीना पड़ रहा है। तो फरमाया कि वही तफर्रका युग्नि अल्लाहु कुल्लम मिन सअती वकान अल्लाहु वासिअन हकीमा। वही तफर्रका, अगर ये अलग अलग हो जाए, मियां बीवी दोनों तलाक हो जाए, तो युग्नि अल्लाहु कुल्लम मिन सअती, कोई फरीकैन में से एक दूसरे के बारे में ये न समझे कि अब तो इसका कोई आसरा नहीं होगा। नहीं, अल्लाह मौजूद है और अल्लाह ताला अपनी मखलूक को जाया नहीं करता, और अल्लाह ताला ही वसातें देने वाला, और अल्लाह ताला ही किसी इंसान को मखलूक से मुस्तगनी करने वाला है, गिना उसकी तरफ से मिलता है। व इन यतफर्रका युग्निल्लाहु कुल्लम मिन सअती, अलग हो जाए और फिर अल्लाह ताला दोनों को अल्लाह ताला खुशादगी दे और दोनों को अल्लाह ताला अपने अपने हाल में खुश रखे। तो ये वो छठा मरहला है जिस छठे मरहले में तलाक दी जाती है। तो तलाक ये तल्क से है, ता के जबर और लाम के सुकून से, और तल्क का एक जो लुगवी और लफ्जी तर्जुमा है वो है वो कैदी जिसे आजाद किया जाए, और विलादत के वक्त जो औरत को दर्द जह होता है उसके लिए भी इसी तल्क का इतलाक उस पर होता है। और तल्क से तलीक सिफत है, हसमुख हशाश बशाश चेहरे वाला, जिसके बारे में रसूल करीम अलैहिस्सलाम की वो मशहूर हदीस भी है कि तलीक अलवज। उस हदीस में ये बात मौजूद है कि अगर तुम अपने किसी मुसलमान भाई से हसास हसमुख चेहरा और हशाश बशाश इस सिफत के साथ मिलते हो तो ये भी एक सबका है। तो ये है तल्क, और इसका एक माना यह है कि फुलानुन यतकल्लमु बितलाका, यानी फुला शख्स बिला रुके बोलता है, यानी वो चर जबान है या वो फसीहुल लिसान है। और अब तलक मजबूत बटी हुई रस्सी को कहते हैं, वो तलका यतलिको, ये तलका यतलिको और तलका यतलको, ये दोनों अबवाब हैं इसके। इसका माना है हाथ खोलना और किसी को कुछ देना और आजाद करना। तो आजाद करने के मफहूम से यहां तलाक के लिए इस लफ्ज को लिया गया, और अहले जुबान ये कहते हैं अतलक्तुल बईरा मिन इकाली, और अतलक्तुल बईरा यानी मैंने बेल को आजाद कर दिया उसकी रस्सी या उसके पट्टे से। तो ये मुख्तलिफ मानी है तलाक के। तो असल माना तलाक का जो तल्क से लिया गया वो ये है कि बीवी को तलाक देना, और चूंकि तलाक के बाद वो आजाद हो जाती है तो वो मफहूम यहां लिया गया जो लुगवी एतबार से भी मौजूद है कि किसी कैदी को आजाद करना या किसी को आजाद करना। तो ये जो बंधन होता है, ये बंधन जब टूट जाता है और शौहर जब बीवी को आजाद करता है तो उस पर तलाक का इतलाक होता है, और ये शरई इस्तेलाह है, यानी शरई इस्तेलाह है तलाक। तो इसके मसाइल में सबसे पहली चीज जो हमारे लिए जाननी जरूरी है वो ये है, जैसा कि हमने गुज़श्ता दर्स में बताया कि तलाक ये कोई अल्लाह ताला ने शौहर के लिए या मर्दों के लिए इसको बतौर वीटो के नहीं रखा या बतौर पावर के नहीं रखा कि जब भी वो चाहें तो बीवियों को वो उनके हकूक को वीटो कर दें और अपने पावर और ताकत को उनके खिलाफ इस्तेमाल करें और उनको धमकियां देते रहें, जिस तरीके पे कि अमूमन मर्दों की आदत होती है तो वो बात बात पे बीवी को तलाक की धमकी देते हैं और इस तरीके पे वो उसे बरस हा बरस तक मुकैद रखते हैं और उस पे जुल्म और ज्यादती करते हैं। अगरचे अल्लाह ताला ने तलाक का इख्तियार मर्द को दिया है और उसकी कई वजूहात हैं, और इसका इख्तियार मर्द ही के पास मुनासिब और बेहतर और मौजू है, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि मर्द
اس حق کو ناجائز طریقے پہ استعمال کرے یا اس انسان پہ ظلم کرے یعنی عورت جس کو اللہ کے نام پر یہ اپنے گھر لایا اور جس کی حرمت اس کے لیے اللہ کے نام پہ حلت میں تبدیل ہو گئی. اور ہم نے سورہ نساء کی پہلی آیت کا بارہا حوالہ دیا کہ اللہ تعالی اس بات کو بیان کرتا ہے اور بار بار بیان کرتا ہے اور تنبیہ کے طور پہ بیان کرتا ہے کہ واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام, اس اللہ سے ڈرو جس کے نام پر ایک دوسرے سے تم سوال کرتے ہو, جس کے نام پہ تمہارے رشتے جڑتے اور قائم ہوتے ہیں. وہ زبردست ہے, وہ غالب ہے. اگر تمہیں تھوڑا سا اختیار مل گیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم مخلوق پہ زیادتی کرو اور پھر اس پر کہ جو حقدار ہے اور جس کے حقوق اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیے ہیں. تو طلاق کا مسئلہ یہ ہے کہ جب تمام دوسرے مراحل طے کر لیے جائیں اور کوئی بھی صورت نظر نہ آئے تو اب شوہر کو یہ اختیار ہے, اور وہ اگر یہ سمجھتا ہے کہ اب سوائے علیحدگی کے اور کوئی صورت نہیں ہے تو وہ اپنی بیوی کو طلاق دے سکتا ہے. طلاق دینے کا طریقہ یہ ہے کہ جب طلاق دی جائے تو اس بات کا خاص خیال رکھا جائے کہ بیوی امید سے نہ ہو اور ایام ماہواری نہ ہو, طہارت کے ایام ہو. یہ شرط ہے طلاق کے لیے, یعنی ایام نہ ہو, طہارت کے ایام ہو, اور طہارت کے ان ایام میں مباشرت نہ ہوئی ہو اور بیوی امید سے نہ ہو. اس صورت میں یہ مرد اپنی بیوی کو طلاق دے سکتا ہے, لیکن یہ طلاق ایک طلاق دی جائے گی. اس بات کو اچھی طرح سن لیں, اور اس بات کو میں بار بار دہرا رہا ہوں. گزشتہ درس میں بھی ہم نے اس بات کو دہرایا, آج پھر اس بات کو ہم دہراتے ہیں, اور آج کے درس میں اس بات کو ہم بار بار دہرائیں گے کہ طلاق دینے کا شرعی طریقہ یہ ہے کہ مرد اپنی بیوی کو ایک طلاق دے. تین طلاقیں دینا یہ اسلام میں کسی بھی صورت میں نہ ثابت ہے اور نہ اس کو پسند کیا گیا ہے, بلکہ رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے جب یہ سنا کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دی ہیں تو رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام شدید ناراض ہوئے اور آپ نے ناراضگی کا اظہار کیا, حتیٰ کہ صحابہ رضی اللہ عنہم کے بارے میں یہ آتا ہے کہ صحابہ میں سے ایک صاحب اٹھے اور انہوں نے رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے اجازت طلب کی کہ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں اس شخص کو جا کر قتل کر دوں جس نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دی ہیں. اور رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد یہ تھا کہ میں تمہارے درمیان موجود ہوں, ایلعب بکتاب اللہ وانا بین اظہرکم, کیا یہ تین طلاق دینے والا شخص اللہ تعالی کے احکامات کا مذاق اڑا رہا ہے اور میری زندگی میں میں تمہارے درمیان موجود ہوں. اور حدیث میں یہ آتا ہے کہ رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے جب یہ سنا کہ فلاں آدمی نے اپنی بیوی کو بیک وقت تین طلاقیں دی ہیں تو غصے کی وجہ اور جلال کے عالم میں آپ بیٹھے ہوئے تھے, کھڑے ہو گئے, شدید غصے کے عالم میں آپ کھڑے ہو گئے. اور آپ کی اسی غصے کی حالت کو دیکھ کر ایک صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں جا کے اس آدمی کو قتل کرتا. اس میں کوئی شک نہیں اور اس پر چاروں ائمہ کا اتفاق ہے اور امت کا بھی اس بات پر اتفاق ہے کہ بیک وقت دی گئی تین طلاقیں تین ہی تصور ہوں گی, لیکن یہ عمل سخت ناپسندیدہ عمل ہے, سخت ناپسندیدہ بات ہے. اللہ کو اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات سخت ناپسند ہے. یہ قرآن میں جب طلاق کا مسئلہ آیا اور پہلی مرتبہ جب طلاق کے مسئلے کو بیان کیا گیا, جیسا کہ اگلی آیت نمبر 229 میں ہم پڑھیں گے, تو وہاں پہ دو طلاق کا لفظ ہے کہ الطلاق مرتان,
طلاق دو ہے، یا ایک طلاق دو یا دو طلاق. اس لیے اس بات کو ہمیں عام کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں اپنے علماء اہل علم، مسجدوں کے اماموں، خطیبوں اور تعلیمی اداروں اور دانشوروں اور پڑھے لکھے طبقے میں اس بات کو عام کرنے کی ضرورت ہے، عوام میں اس بات کو عام کرنے کی ضرورت ہے کہ جب بھی کبھی اس قسم کا معاملہ ہو اور طلاق دینے کی نوبت آئے تو اس کا شرعی طریقہ یہ ہے کہ ایک طلاق دی جائے، تین طلاقیں کسی بھی طریقے پر نہ تو جائز ہیں اور نہ ثابت ہیں. اسی لیے علماء نے بیک وقت تین طلاقوں کو بدعت کہا ہے، اور بدعت کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں کہ یہ کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ ہے اور یہ حرام ہے. تو اس لیے طلاق کا مسئلہ ہم یوں سمجھیں کہ جب بھی کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہے تو وہ اپنی بیوی کو طہارت کے ایام میں ایک طلاق دے. ایک طلاق کے بعد عدت کے ایام یعنی تین مہینوں میں ان دونوں کو رجوع کرنے کا حق حاصل ہوتا ہے، ان کے پاس فرصت ہوتی ہے، موقع ہوتا ہے کہ یہ رجوع کر لیں. اور اسی طرح اگر دو طلاقیں دی ہیں تب بھی عدت کے دوران رجوع کرنے کا حق حاصل ہے، لیکن اگر تین طلاقیں دے دی تو اس کے بعد پھر کوئی گنجائش اور صورت نہیں ہوتی آپس میں دوبارہ ملنے کی، جس کو آگے اللہ تعالیٰ انہی آیات میں بیان کرتا ہے. فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرًا. تو جب بھی طلاق دینے کا مسئلہ ہو تو اپنی بیوی کو ایک طلاق دی جائے، اور یہ طلاق زبانی بھی دی جا سکتی ہے اور تحریری شکل میں بھی دی جا سکتی ہے. طلاق کے لیے نہ تو یہ ضروری ہے کہ بیوی اس تحریر کو دیکھے اور پڑھے، اور نہ یہ ضروری ہے کہ وہ طلاق کے الفاظ کو خود سنے. طلاق کے لیے نہ کسی گواہ کی ضرورت ہے اور نہ کسی شاہد کی ضرورت، اور طلاق کے لیے نہ سنجیدگی کی ضرورت ہے اور نہ اس کے لیے وہ لازمی ہے. یعنی اس طریقے پہ رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ ارشاد ہمیں حدیث میں ملتا ہے جس کو آگے ہم پڑھیں گے، کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ طلاق وہ مسئلہ ہے کہ اگر کوئی شخص مذاق میں بھی اپنی بیوی کو طلاق دے دے اور اس کا ارادہ سنجیدگی سے طلاق دینے کا نہ ہو تب بھی طلاق پڑ جاتی ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ ان کو اگر مذاق کے طور پر ازراہ مذاق بھی کہا جائے تب بھی ان کو حقیقت میں سمجھا جائے گا. ایک ہے طلاق، ایک ہے نکاح، اور ایک ہے رجوع کرنا. ثلاثن جدہن جدن وہزلہن جد، تین چیزیں ایسی ہیں کہ ان کو اگر سنجیدگی سے کہا جائے تب بھی وہ صحیح تصور ہوں گی، مذاق میں کہا جائے تب بھی ان کو صحیح حقیقی طور پر مانا جائے گا، اور ان میں ایک طلاق ہے، ایک نکاح ہے، اور ایک رجوع کرنا. تو طلاق کا شرعی طریقہ جیسا کہ ہم نے جانا وہ یہ ہے کہ جب بھی طلاق دی جائے تو ایک طلاق دی جائے، اور ایک طلاق دینے کے بعد عدت کے تین مہینوں کے ایام میں انتظار کیا جائے تاکہ دونوں فریقین میں سے کسی کے دل میں اگر رجوع کرنے کا خیال ہو تو شوہر کو کہہ کر رجوع کر لیا جائے، یعنی شوہر اپنی بیوی سے رجوع کر لے. تو یہ ہے مسئلہ کہ طلاق کا شرعی طریقہ کیا ہے، کہ جب بھی طلاق دی جائے ایک طلاق دی جائے. تین طلاق دینا یہ کسی بھی طریقے پہ نہ ثابت ہے اور نہ جائز ہے، اور نہ کسی کے لیے یہ بات جائز ہے کہ وہ اپنی بیوی کو بیک وقت تین طلاقیں دے. اس طلاق کی مشہور تین قسمیں ہیں، ایک ہے طلاق رجعی، ایک ہے طلاق بائن، اور ایک ہے طلاق مغلبہ. طلاق رجعی کا مفہوم اور اس کا حکم یہ ہے کہ رجعی یہ رجوع سے ہے، یعنی وہ طلاق کے جس میں شوہر اپنی بیوی کو اپنی بیوی سے طلاق کے بعد رجوع کر لیتا ہے. اور طلاق رجعی اس طلاق کو کہتے ہیں کہ شوہر اپنی بیوی کو
طہارت کے ایام میں صریح طلاق کے الفاظ میں طلاق دے، یعنی یہ کہے کہ میں نے تجھے طلاق دی، ایک مرتبہ کہے یا دو مرتبہ کہے، دونوں صورتوں میں یہ طلاق طلاق رجعی ہوگی. لیکن جو صحیح طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ ایک طلاق دی جائے، تو یہ ہے طلاق رجعی. عدت کے دوران تین مہینے کی جو عدت ہے اس کے دوران شوہر کو رجوع کرنے کا حق ہے، بغیر نکاح کے رجوع ہو سکتا ہے. اور اگر یہ عدت کے ایام گزر جائیں، تین مہینے گزر جائیں، اب اگر رجوع کرنا چاہے تو پھر اس کے لیے نکاح کرنا ضروری ہوگا. طلاق کی دوسری قسم ہے طلاق بائن. کوئی شخص صریح الفاظ کے بجائے اشاروں کنایوں میں اپنی بیوی کو طلاق دے، صریح الفاظ سے نہ کہے کہ میں نے تجھے طلاق دی، بلکہ یہ کہے کہ جاؤ میرے گھر سے نکل جاؤ اور تم آزاد ہو اور تم ہمیشہ سے میرے گھر سے نکل جاؤ، یا اس قسم کے الفاظ کہے. الفاظ یہ کنایا اور اشارہ ہو طلاق کا. اب اس صورت میں اس شوہر سے پوچھا جائے گا کہ اس کی نیت کیا تھی. اگر اس کی نیت طلاق کی تھی تو تب یہ طلاق واقع ہو گئی، اور اگر اس کی نیت طلاق کی نہ تھی تو یہ الفاظ اسی چیز پر محمول کیے جائیں گے جو کہ اس شخص کی نیت تھی. لیکن اس بات کو یہ کبھی نہ بھولے کہ نیت کا حال اللہ تعالی جانتا ہے. اگر لوگوں کو، بیوی کو، قاضی اور مفتی کو جھوٹ کہہ دیا جائے کہ میری نیت تو طلاق کی نہیں تھی، میں نے تو یوں ہی کہا تھا، اور نیت طلاق کی ہو تو آپ مفتی سے تو فتویٰ لے لیں گے کہ ہاں آپ کی بیوی طلاق نہیں ہوئی، لیکن اللہ تعالی سے آپ کی نیت چھپی ہوئی نہیں ہے، اور اس طریقے پہ ساری زندگی، ناجائز طریقے پہ زندگی گزاریں گے. اس لیے ضروری ہے کہ اس شخص کی نیت اس سے پوچھا جائے اور یہ صاف صاف بتائے کہ نیت کیا ہے. یہ طلاق جو بائن ہے، ایک مرتبہ کہی جائے یا دو مرتبہ کہی جائے، دونوں صورتوں میں اس کا حکم ایک ہی ہے. اور یہ طلاق بائن فرمایا کہ اس میں اس شخص کو رجوع کا حق حاصل ہے، لیکن یہ رجوع نکاح کی صورت میں ہوگا، خواہ یہ عدت کے دوران ہو یا عدت کے بعد ہو. یہ ہے طلاق بائن. طلاق بائن میں کیا ہے کہ اگر کسی شخص نے اشاروں کنایوں میں اپنی بیوی کو طلاق دے دی تو ایک ہو یا دو ہو، اور اب اگر رجوع کرنے کا ارادہ ہے تو ان کے لیے دوبارہ نکاح کرنا ضروری ہے. یہ رجوع عدت کے دوران ہو تب بھی نکاح کرنا پڑے گا، اور اگر عدت کے بعد ہو تب بھی نکاح کرنا پڑے گا. اسی طریقے پہ یہ بات بھی سمجھ لی جائے کہ میاں بیوی آپس میں لڑ رہے ہیں، یا سسرال والے، میکے والے، خاندان کے لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں، گھر میں کسی بات پہ اختلاف پیدا ہوا، میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے سے لڑتے جھگڑتے ہوئے طلاق کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں، موضوع اختلاف یا موضوع سخن، یعنی جس موضوع پہ بات ہو رہی ہے وہ ہے طلاق. اس صورت میں اگر شوہر نے اپنی بیوی سے کہا کہ جا میرے گھر سے نکل جا اور میں نے تجھے آزاد کیا، اس صورت میں شوہر سے نیت نہیں پوچھی جائے گی، بلکہ یہ طلاق ہی تصور ہوگی، کیونکہ جس موضوع پہ بات ہو رہی ہے وہ طلاق کا موضوع ہے. بیوی بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ اچھا ٹھیک ہے تم یہ طلاق دے دو، جان چھوڑو میری، یا شوہر بیوی سے یہ کہہ رہا ہے کہ اگر تم فلاں کام نہیں کرتی اور یہ اور وہ تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا، اور تمہارا حال اس کے سوا اور کچھ نہیں کہ تمہیں تم جیسی عورت کو طلاق دے دی جائے. اس قسم کی گفتگو اگر ہو رہی ہے
یعنی طلاق پہ بات ہو رہی ہے، لڑائی جھگڑا وغیرہ طلاق پہ ہو رہا ہے، اس صورت میں اگر شوہر نے یہ کہہ دیا کہ جا تو نکل جا میرے گھر سے، یا جا تو آزاد ہے، یا میں نے تجھے آزاد کیا، یا میں نے تجھے، تو یہ جو اشاروں کنایوں والے الفاظ ہیں یہ طلاق تصور ہوں گے، اور اس صورت میں شوہر سے اس کی نیت نہیں پوچھی جائے گی کہ تمہاری نیت کیا تھی، کیونکہ بات ہی طلاق کی ہو رہی ہے اور طلاق ہی کے مسئلے پہ دونوں کا آپس میں جھگڑا ہو رہا ہے، اس لیے اس صورت میں شوہر سے یہ پوچھا نہیں جائے گا کہ تمہاری نیت کیا تھی۔ تو یہ ہے طلاق بائن، ایک ہو یا دو ہو۔ اور طلاق بائن کے بارے میں سورہ طلاق کی آیت نمبر 2 میں احتیاطاً اللہ تعالی نے یہ حکم دیا ہے کہ چونکہ طلاق بائن ذرا حساس قسم کی ہوتی ہے اور اس میں شک و شبہ بھی ہوتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ طلاق کے الفاظ صریح نہیں ہوتے۔ اچھا، پھر یہ کہ دوبارہ نکاح بھی کرنا پڑتا ہے، طلاق رجعی میں عدت کے دوران نکاح کی ضرورت نہیں تھی، عدت کے بعد نکاح کی ضرورت تھی، اور طلاق بائن میں عدت کے دوران یا عدت کے بعد دونوں صورتوں میں نکاح کرنا ضروری ہے۔ تو چونکہ یہ معاملہ ذرا خطرناک قسم کا ہو گیا ہے اور بات بہت دور دور تک چلی گئی ہے، اس لیے فرمایا کہ بہتر یہ ہے، بعض ائمہ کے نزدیک واجب ہے، احناف کے ہاں مستحب ہے، بہتر ہے، واجب اور ضروری نہیں ہے۔ فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ۔ جب نوبت یہاں تک پہنچے اور طلاق بائن کا مسئلہ ہو تو فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، یا تو اس کو چھوڑ دو، بیوی کو طلاق تم نے دے دی، دوبارہ رجوع نہیں کرو، اس کے جو حقوق وغیرہ بنتے ہیں وہ اس کو دے دو، اچھے طریقے سے اس کو رخصت کرو، اور یا فارقوہن بمعروف، یعنی اس کو چھوڑ دو، رخصت کرو، طلاق دے دو، یا فامسکوہن بمعروف۔ دونوں صورتوں میں یعنی نکاح کرنے کے بعد اگر اس کو اپنی بیوی بنانا چاہو، یا طلاق تم نے دے دی اب تم دوبارہ نکاح نہیں کرنا چاہتے، دونوں صورتوں میں اشہدو ذوی عدل منکم، دو عادل اور اچھے لوگ ان کو اپنا گواہ بنا لو، دو گواہوں کی موجودگی میں کہو کہ میں نے بیوی کو طلاق دی تھی، اس طلاق پہ میں قائم ہوں، اور یہ اس کے حقوق بنتے ہیں، اور اگر نکاح کرنا ہے تب بھی دو آدمیوں کو اپنا گواہ بنا لو۔ یہ طلاق کی دو صورتیں ہیں جن میں ایک یا دو طلاقیں دی جاتی ہیں، طلاق رجعی اور طلاق بائن، لیکن شرعی طریقہ پھر ہم کہیں گے کہ یہی ہے کہ جب بھی طلاق دینے کا معاملہ ہو تو اپنی بیوی کو صرف ایک طلاق دی جائے، یا اگر غصہ زیادہ ہے اور حالات زیادہ خطرناک ہیں تو دو طلاقیں دی جائیں۔ افسوس یہ ہے کہ علماء سے دوری کی وجہ سے اور علماء کی مجلس میں حاضر نہ ہونے کی وجہ سے، خود براہ راست دین کا ضروری علم نہ سیکھنے کی وجہ سے ادھر ادھر دوسری عبادات اور دینی امور میں زیادہ وقت اور عمر اور اپنی صلاحیتیں اور توانائیاں لگانے کی وجہ سے اچھوں اچھوں کو دیکھا ہے کہ جو برس ہا برس تک دینداری کے زعم میں مبتلا ہوتے ہیں، لیکن یہ اہم مسائل جن کا تعلق پوری زندگی اور اولاد کے مستقبل اور کئی خاندانوں کے مستقبل سے ہے، اس کے بارے میں وہ بالکل صفر ہوتے ہیں۔ اس لیے ہم نے بارہا کہا کہ فضائل کے چکر میں پڑھنے سے پہلے دین کا ضروری علم حاصل کرو، چند مہینے صحیح، ہم تم سے یہ مطالبہ نہیں کرتے کہ پوری زندگی ہمیں دے دو اور ہمیں 10-12 سال ہمارے پاس لکھوا دو، ہم صرف یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ چند مہینے اپنے علاقے، شہر، محلے کے کسی صاحب علم، صحیح مستند باعمل عالم دین کے پاس جا کے ضروری مسائل سیکھ لو، اس میں تمہاری، تمہاری اولاد کی، تمہارے خاندانوں کی بہتری ہے۔ چند مہینے، سالہ سال نہیں، چند مہینے کسی عالم کے پاس جاؤ، اور طلاق کے مسائل ہیں، حلال اور حرام کے مسائل ہیں، طہارت کے مسائل ہیں، نکاح کے مسائل ہیں، حرمت کے مسائل ہیں، رشتہ داروں میں کون کون سے رشتہ دار کون کون سے رشتہ داروں پہ
उनका रिश्ता उनसे हो सकता है नहीं हो सकता। बचपन में लोग एक दूसरे का यानी खातून का दूध पी लेते हैं, किसी ने फूफी का दूध पी लिया, किसी ने चची का दूध पी लिया, किसी ने अपनी वालदा की किसी सहेली का दूध पी लिया, और बाद में रिश्ते भी होते हैं और रज़ाअत जो हुर्मत की है वो साबित होती है, इसके बावजूद लोग रिश्ते करते हैं। तो ये जरूरी चीजें हैं जिनका हासिल करना हर मुसलमान मर्द और हर मुसलमान औरत पर फर्ज है। और आप अलैहिस्सलाम की मशहूर हदीस शाहिद और तकवियत और दलील के तौर पर यह है कि तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, जरूरी चीजों का इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज ऐन है, फर्ज किफाया नहीं है, फर्ज ऐन है। तो तलाक के बारे में इस चीज को हम आम करें अपनी उम्मत में, अपनी मिल्लत में, अपने अहबाब में, अपने खानदानों रिश्तेदारों दोस्तों में, कि अल्लाह ताला सबको उनके घरों में खुश रखे, सबके घरों में अल्लाह ताला बरकत दे, और हम सबके हमारे तमाम मुतअल्लिका अहबाब दोस्तों के घरों को अल्लाह ताला इस किस्म के इख्तिलाफात से हमेशा दूर रखे। लेकिन अगर कभी इसकी नौबत आ जाए तो इस चीज को ऐसे तरीके पर इंसान इस्तेमाल करे कि बाद में जिंदगी भर की नदामत से बच जाए। वरना अमूमन यही होता है कि लोग आते हैं और आके कहते हैं कि हम तीन तलाक दे के आए हैं, जब आप सारी कश्तियां जला के आ गए, वापसी का कोई रास्ता आपने नहीं छोड़ा, तो अब आप क्या पूछने आए हैं। तो इसलिए तीन तलाकें बयक वक्त देना किसी भी तरह शरअन जायज नहीं है, सख्त बुरा अमल है, इससे तमाम मुसलमान बचें। जब भी मामला हो एक तलाक दी जाए या दो तलाकें दी जाएं, अगर तीन तलाकें दे दी गईं जिस तरीके पे आयत नंबर 229 है, उसके बाद वाली आयत नंबर 230 में है, 230 नंबर की आयत में यही हुक्म है अल्लाह ताला का कि फइन तल्लकहा फला तहिल्लु लहू मिन बादु हत्ता तनकिह ज़ौजन गैरह, फइन तल्लकहा फला तहिल्लु लहू मिन बादु हत्ता तनकिह ज़ौजन गैरह। अगर तीन तलाकें दे दी बयक वक्त, तीन तलाकें अगर दे दी तो तीन तलाक देने के बाद या यके बाद दीगरे दे दी, दोनों सूरतों में हुक्म एक ही है, एक के बाद एक तलाक दी जाए या एक मजलिस एक महफिल में बयक वक्त तीन तलाकें दी जाएं, तीन तलाकें तीन ही तसव्वुर की जाएंगी। इस पर चारों इमामों अइम्मा अरबा का इत्तेफाक है और इस पर उम्मत का इत्तेफाक है कि, और ये सही मुस्लिम में ये बात मौजूद है कि सैयदना उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु की खिलाफत में इस बात पर सहाबा का इत्तेफाक भी हो गया था। आपने ये हुक्म दिया सैयदना उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कि लोग तलाक में जल्दबाजी करने लगे हैं और तसाहुल हो रहा है, इसलिए तीन तलाकें ही तसव्वुर की जाएंगी बयक वक्त एक मजलिस में दी गई तीन तलाकें, उनका हुक्म तीन तलाक का होगा, एक का नहीं होगा। अजीब बात है, जो लोग तीन को एक के बारे में दलाइल पेश करते हैं वो इस बात को भूल जाते हैं कि जिस शख्स ने तलाक दी है उससे तो पूछो। ये तो वही बात हुई कि मुद्दई सुस्त और गवाह चुस्त, वो शख्स ये कह रहा है कि मैंने अपनी बीवी को तीन तलाक दी है और आप एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं कि नहीं वो तीन नहीं एक है। जिस शख्स के मुंह से तीन का लफ्ज निकला या तीन मरतबा उसने कहा, उसकी क्या नीयत थी, तीन थी या नहीं थी? अगर उसकी नीयत एक थी तो एक मरतबा वो कहता कि मैंने अपनी बीवी को तलाक दी, वो तीन बार ये कह रहा है और आप फिर वही अपनी जिद पर अड़े हुए हैं कि नहीं तीन तलाकें तो एक तलाक होती है। अब जिस शख्स ने कहा है उससे पूछो, वो ये कहता है कि मैंने तीन तलाकें दी हैं। तो जब उसने तीन तलाकें दी हैं, उसकी नीयत में तीन तलाकें थीं, इन्नमल आमालो बिन्नियात मशहूर हदीस है, इसके लिए किसी दलील की जरूरत नहीं है, हर अमल का दारो मदार उसकी नीयत के मुताबिक है। उस शख्स की नीयत तीन तलाकों में तीन ही थी तो तीन तलाकें तीन ही तसव्वुर की जाएंगी, इसलिए मना किया जाता है कि तीन तलाकें मत दो।
تو اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ، اگر کسی شخص نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دے دیں تو تین طلاقوں کے بعد اب کوئی صورت نہیں ہے دوبارہ ملنے کی، سوائے اس کے کہ اس شوہر سے طلاق حاصل کرنے کے بعد یہ بیوی کسی اور سے اس کا نکاح ہو جائے، اس عورت کا کسی اور مرد سے نکاح ہو جائے، اور اس سے نکاح کرنے کے بعد اتفاق ایسا ہو کہ کچھ عرصے بعد وہ اس کو طلاق دے دیں اس سے مباشرت کرنے کے بعد، تو اگر دوسرے کے ہاں سے اس کو طلاق ہو جائے اس صورت میں پہلا شوہر اس سے دوبارہ نکاح کر سکتا ہے، یہ اگر اتفاقاً ہو، اور اگر باقاعدہ منصوبے کے تحت ہو جس کو ہمارے ہاں حلالہ کہتے ہیں، تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لعنت اور ملعون کے درس میں ہم نے بتایا وہ گناہ اور وہ لوگ جن پر اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے، وہ تمام گناہ اور وہ تمام افراد ہم نے اس درس میں بیان کر دیے۔ تو کہا کہ وہ شخص جو حلالہ کرتا ہے اور وہ شخص جو حلالہ کرواتا ہے، المحلل والمحلل، یعنی حلالہ کرنے والا اور حلالہ کروانے والا، اس پر اللہ کی لعنت، ملعون ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اسے ایک گھٹیا بازاری لفظ سے یاد کیا جس کو بعض علاقوں میں دلال کہتے ہیں، اس سے زیادہ تو غالباً ہم نہیں کہہ سکتے کیا ہے۔ تو وہ شخص کے جو اس گندے کام کے لیے گاہک، علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ تو وہ گندا اور غلیظ آدمی ہے جو یہ کام کرے یا کروائے۔ تو یہ جو ہمارے ہاں حلالہ کروایا جاتا ہے یہ گندا اور غلیظ کام ہے، حلالہ کرنے والا اور کروانے والا دونوں ملعون ہیں، اللہ کی رحمت سے دور ہے۔ شرعی حلالہ یہ ہے کہ پہلے سے کوئی پروگرام طے نہ ہو، یہ نہ کہا جائے کہ تم، میں نے اس کو طلاق دے دی تم اس سے نکاح کر لو، اور اس کے بعد تم اس کو چھوڑ دینا میں دوبارہ نکاح کر لوں۔ اور اس کے بارے میں عجیب و غریب لطیفے بھی ہوئے ہیں کہ کئی لوگوں نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی اور پھر ان لوگوں سے کہا کہ جو ان کی نگرانی میں تھے، غریب مسکین قسم کے گرے ہوئے، ان کو پیسے بھی دیے اور ان سے کہا کہ تم ان سے نکاح کر لو اور اس کے بعد تم چھوڑ دینا، تو جب ان کی نکاح میں ہو گئی تو وہ لے کے اس کو چلے گئے۔ تو ایسا کئی مقامات پہ ہوا، تو یہ چیز جائز نہیں ہے۔ شرعی حلالہ اس حلالے کو کہتے ہیں جو پہلے سے طے شدہ منصوبے کے بغیر اتفاقاً ایسا ہو جائے، اس کے بارے میں اللہ نے فرمایا فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ، یہ چیز جائز ہے، شرعی حلالہ یہ ہے۔ اور جو مروجہ حلالہ ہے وہ حرام ہے، اور وہ کرنے اور کروانے والے پہ اللہ کی لعنت۔ تو طلاق کے بارے میں ہم نے اس چیز کو جانا اور سمجھا کہ شرعی طلاق دینے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک طلاق دی جائے یا دو طلاقیں دی جائیں، تین طلاقیں دینے کے رواج کو معاشرے سے بالکل ختم کیا جائے، اس بات کو عام کر دیا جائے کہ تین طلاقیں کوئی شخص بھی اپنی بیوی کو کبھی بھی نہ دے۔ طلاق اور بیویوں سے ناراضگی اور علیحدگی، یہ عموماً گھروں میں ہوتا ہے، طبیعتوں کا اختلاف، تو وہ گھر جس سے زیادہ مقدس گھر اس کائنات نے نہیں دیکھا سرکار دو عالم علیہ الصلاۃ والسلام کا، ازواج مطہرات ہیں، چھوٹے چھوٹے حجروں میں وہ رہتی ہیں۔ ایک موقع ایسا آتا ہے، سورہ احزاب میں اس کی تفصیل موجود ہے، کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات سے تھوڑے سے عرصے کے لیے ناراض ہو جاتے ہیں۔ یہ بات مدینے میں پھیل جاتی ہے کہ نبی نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی، بیٹیوں والے بہنوں والے ضرور پریشان ہوتے ہیں، بیٹیوں والوں کو بڑی فکر ہوتی ہے اپنی بیٹی کی، یہ شفقت پدری ہی تو ہے کہ اللہ کا رسول جب یہ سنتا ہے کہ فاطمہ
کی موجودگی میں علی دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں تو شفقت پدری کے ہاتھوں مجبور ہو کر اللہ کا نبی منبر پہ بیٹھ کر یہ کہتا ہے کہ اللہ کی قسم اللہ نے جس چیز کو حلال کیا اسے میں حرام تو نہیں کر سکتا، لیکن کیونکہ باپ ہیں، بیٹی کے باپ ہیں، اور بیٹی کے نہیں بیٹیوں کے باپ ہیں، بیٹیاں بھی وہ کہ زینب اور کلثوم اور رقیہ اور فاطمہ رضی اللہ عنہن اجمعین، چار بیٹیوں کے والد، وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اس چیز کو حلال کیا ہے کہ ایک مرد چار بیویاں بیک وقت رکھ سکتا ہے، اس کو میں حرام نہیں کر سکتا، لیکن یہ ضرور کہتا ہوں کہ علی کو اگر فلاں کی بیٹی سے شادی کرنی ہے تو میری بیٹی فاطمہ کو چھوڑ دے. اور سنو، فاطمہ میرے بدن کا حصہ ہے، ٹکڑا ہے، اس کو جو خوش رکھے گا اس نے مجھے خوش رکھا، اور جس نے اسے اذیت پہنچائی اس نے مجھے اذیت پہنچائی. یہ وہ جذبات ہیں جن کے لیے کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہوا کرتی. بعض چیزیں انسان کے ذوق میں شامل ہوتی ہیں. ہم نے بارہا کہا کہ وہ محبت اور وہ مدح سرائی رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی جو شرع حدود کے اندر ہو، اس کا تعلق ذوق سے ہے، بشرطے کہ اس میں غلو نہ ہو. اور ذوق کے لیے کبھی کوئی دلیل نہیں مانگی جاتی، اور جو دلیل مانگتے ہیں ان سے بحث بھی نہیں کی جاتی. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے کہ عبداللہ ابن عباس یہ کہتے ہیں کہ ان سے عمر نے یہ کہا کہ لما اعتزل نبی اللہ نساءہ قال دخلت المسجد فإذا الناس ينكتون بالحصى ويقولون طلق رسول الله صلى الله عليه وسلم نساء. یہ آئے دیکھا کہ مسجد میں لوگ بیٹھے ہوں پریشان، اور پریشانی کے عالم میں جیسے انسان جب پریشان ہوتا ہے تو ماتھے پہ ہاتھ رکھا ہوتا ہے یا نگاہیں سر جھکائے بیٹھا ہے، تو صحابہ کو یہ دیکھا انہوں نے کہ صحابہ کے ہاتھ میں لکڑیوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہیں اور وہ زمین کو کرید رہے ہیں، یعنی پریشانی کی کہ عالم میں ایک حرکت جو ان سے ہو رہی ہے. تو یہ کہتے ہیں مسجد نبوی میں میں گیا، وہاں میں نے دیکھا سب یہ کہتے ہیں کہ ارے تم نے سنا نبی نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی. اب بیویوں میں عمر کی بیٹی حفصہ بھی ہیں، ان کو تو اپنی بیٹی کی فکر، کسی اور کی نہیں، اپنی بیٹی کی فکر کہ میری بیٹی کو اگر اللہ کا رسول طلاق دے دے اس سے بڑی رسوائی میری بیٹی کے لیے اور میرے لیے کیا ہوگی. اس لیے کہ وہ عمر سے زیادہ کون جانتا تھا کہ اگر رسول ناراض ہو گیا تو اللہ ناراض ہوتا ہے. رسول نے منہ پھیر لیا، ہم کہاں جائیں گے. وہ تو ایسی جماعت تھی کہ وہ جیتے تھے اس چہرے کو دیکھ دیکھ کے. تو کہا کہ یہ گئے گھر میں داخل ہوئے، عمر رضی اللہ عنہ کا جلال اور رعب، یہ کہتے ہیں کہ میں دخلت علی عائشہ، میں عائشہ کے پاس گیا، قلت یا بنت ابی بکر اقد بلغ من شأنک ان تؤذی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کہتے ہیں کہ میں نے ان سے کہا کہ عائشہ ابو بکر کی بیٹی، میں نے سنا کہ کیا تم واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشان کرتی. تو عائشہ نے کہا کہ یا ابن الخطاب علیک بعیبتک. تو عائشہ نے ان سے کہا کہ مجھ سے کیا بات کرتے ہو، مجھے چھوڑو، اپنی بیٹی کی فکر کرو. تو یہ کہتے ہیں کہ فدخلت علی حفصہ، اپنی بیٹی کے پاس کہا کہ یا حفصہ اقد بلغ من شأنی کہ ان تؤذی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پہلے عائشہ بنت ابو بکر کے پاس گئے، ان سے بات کی. جب انہوں نے یہ کہا کہ مجھ سے کیا بات کرتے ہو، اپنی بیٹی کی فکر کرو، تو اپنی بیٹی کے پاس گئے، اس سے وہی کہا کہ کیا تم واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشان کرتی ہو. واللہ لقد علمت ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يحبك ولولا انا لطلقك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کہنے لگے کہ کیا تمہیں پتہ نہیں، اگر میں نہ ہوتا تو تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حرم میں کیسے قبول کرتے.
अपनी बीवी कैसे बनाते, मेरी वजह से जो रसूल ने तुमसे निकाह किया है कि तुम मेरी बेटी हो, और अगर मैं ना होता तो आज तुम यहां ना होती, अपने घर में होती, सबकी तुम्हें तलाक मिल चुकी होती। फबकत अशद अलबुका, क्योंकि उस दौर की बेटियां भी ऐसी बेटियां थीं कि बाप और मां की नसीहत को सुना करती थीं, क्योंकि टीवी ड्रामे और फिल्में देखने वाली बेटियां नहीं थीं, जो फहाशी और बेहयाई और फसाद और बगावत और सरकशी और हरामकारी को देखती हैं और फिर उसी लहजे में अपनी मां और अपने बाप से घर में गुफ्तगू भी करती हैं, अपने शौहरों से भी गुफ्तगू उसी तरीके से होती है। ये तो अल्लाह के रसूल का हरम है, जो सरतापा अदब और तवाज़ो और इंकिसारी। तो शदीद रिक्कत तारी हुई हफ्सा पे और वो रोने लगी, तो पूछा उमर ने कि अईना रसूलुल्लाह, कहां है रसूल करीम अलैहिस्सलाम। तो बताया हफ्सा ने कि वो फला मकाम पे तशरीफ फरमा है। ये तवील हदीस है, इसमें ये आता है कि सैयदना उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु तशरीफ ले गए और वहां जाकर वो जो गुलाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पे खड़ा हुआ था उससे कहा कि इजाजत तलब करो, रसूल अलैहि सलातो वसलाम की खिदमत में हर्ज करो कि उमर आए हैं। दो बार इजाजत तलब की गई, जवाब नहीं मिला। तीसरी मरतबा बुलंद आवाज से उमर ने आप अलैहि सलातो वसलाम को सुनाना चाहा, अंदर बैठे वो भी सुन ले। बुलंद आवाज से कहा कि कहो, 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 कि कहो।